बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। गुज़िश्ता चंद रोज़ के दौरान मुल्की सियासत में कई ऐसी पेशरफ सामने आई हैं जिन्होंने सियासी सिमत के बारे में नए सवालात खड़े कर दिए हैं। एक तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुसलसल मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के अंदर जेल मुलाकातें, अदालती कार्रवाइयों, तंजीमी फैसलों और आइंदा सियासी हिकमत अमली पर अहम मशावरत जारी है। इसी दौरान तहरीक इंसाफ ने आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के बाइकआउट का ऐलान किया, जिसे बाज़ हल्के एक सियासी एहतजाज करार दे रहे हैं, जबकि बाज़ के नज़दीक ये मुस्तकबिल के इंतखाबी हिकमत अमली का इशारा है। दूसरी जानिब हुकूमती इत्तेहाद के अंदर भी इख्तलाफात की बाज़ सामने आ रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात मुमकिना 28वीं आईनी तरमीम पर जारी बहस, सेनेट इंतखाबात के बाद नई सियासी सफबंदी, हुकूमती रहनुमाओं के बयानात ये सवाल उठा रहे हैं कि क्या हुकूमती इत्तेहाद पूरी सियासी हमआहंगी के साथ आगे बढ़ रहा है या अंदरूनी इख्तलाफात बतदरीज नुमायां हो रहे हैं। उधर हुकूमत रिकॉर्ड टैक्स वसूलियों, माली खसारे में कमी और माशी इस्तेहकाम के दावे कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ अवाम महंगाई, नए टैक्सों, बिजली, गैस और बढ़ते हुए यूटिलिटी बिलों का बोझ का सामना कर रहे हैं। ऐसे में सियासी इस्तेहकाम और माशी दबाव एक दूसरे पर किस हद तक असरअंदाज हो रहा है? क्या मुज़ाकरात की कोई अमली सूरत निकल सकती है? क्या तहरीक इंसाफ अपनी हिकमत अमली में तब्दीली लाएगी? क्या इत्तेहादी हुकूमत अपने इख्तलाफात पर काबू पा लेगी या मुल्क एक नई सियासी सफबंदी की तरफ बढ़ रहा है? इस तमाम ख्याल को समझने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल। मुझे ज्वाइन किया है मोहम्मद जुबैर साहब ने, साबिक गवर्नर सिंध हैं। जुबैर साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। सबसे पहले फरमाइएगा, आज़ाद कश्मीर इंतखाबात, सेनेट इंतखाबात के बाद नई सफबंदियाँ, नए इत्तेहाद, हुकूमती जो लोग हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ात और मुमकिना 28वीं आईनी तरमीम, क्या ये सब एक बड़े सियासी रीअलाइनमेंट की अलामत है या मामूल की सियासी पेशरफ्त है जो इस वक्त हम देख रहे हैं? मामूल की तो नहीं है मंसूर, क्योंकि हुआ ये है कि आफ्टर मोर देन 4 years, 4.25 साल गुजरने के बाद, हर एक्सपेरिमेंट करने के बाद, एवरीथिंग इज बैकफायर्ड। कोई भी जो तजर्बा किया गया था 26वीं अमेंडमेंट, 27वीं अमेंडमेंट, इलेक्शंस को रिग करने का, कन्विक्शंस करने का अपोजिशन के रहनुमाओं को, और तमाम चीजें करके देख ली, नथिंग हैज वर्कड एंड इट्स सच अ मैसिव फेलियर। बिकॉज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है व्हेन आई से नथिंग इज वर्कड, वो होती है आपके अवाम के लिए मेक्शर, आपके 24-25 को जो अवाम है उनकी क्या जिंदगी में आप कोई अच्छाई ला सकें, जो कि जाहिर बात है नहीं ला सके हैं। पॉलिटिकली आप क्या अवाम के ऊपर हैव यू बीन एबल टू विन द हार्ट्स एंड माइंड्स ऑफ अ वास्ट मेजॉरिटी ऑफ पाकिस्तानीज? जो मैं रूलिंग रजीम की बात कर रहा हूँ, नो, दे हैव नॉट, इट्स अ मैसिव फेलियर। सारा प्रोपेगेंडा करके देख लिया, सब कुछ करके देख लिया। सो ये जो चीजें होती हैं ना, पहले समझो 26वीं अमेंडमेंट से कुछ हो जाएगा, फिर 27वीं अमेंडमेंट से कुछ होगा, फिर अंदर बंद करके, डरा के, धमका के, ये सारी चीजें मीडिया को की आवाज दबा के। सो ये सारी चीजें है ना, ये उसकी कंटिन्यूएशन और उस एक्सपेरिमेंट की जो आज से 4.25 साल पहले शुरू हुआ था। एंड आई डोंट नो हाउ लॉन्ग इट विल कंटिन्यू बिफोर the ruling regime realizes and accepts the reality कि आपके अवाम आपके साथ नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही, ठीक कह रहे हैं जुबैर साहब। अभी 2 इलेक्शंस की अगर मैं बात करूं, जीबी में जो कुछ हुआ और उसके बाद जो एजेके के अंदर हो रहा है, और उसके बाद एक पार्टी आईपीपी की अगर मैं बात करूं, वो बिल्कुल कहीं एग्जिस्ट नहीं करती थी, उसके बाद एकदम उनकी एंट्रेंस होती है और उसके बाद 6 लोग उनके साथ मिल जाते हैं। पीपल्स पार्टी, कायरा साहब पिछले 2-3 हफ्ते से प्रोग्राम में रहे हैं, वो बड़ा इनिशियली क्रिप कर रहे थे इस चीज़ को, लेकिन मेरे ख्याल में सारों ने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ इसी तरह है, और उसके बाद एंड रिजल्ट ये था कि चले टूटी फूटी जमहूरियत तो चल रही है। सो मतलब दिस इज व्हाट वी शुड एक्सपेक्ट फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स। क्यों टूटी फूटी जमहूरियत? क्या कायदे आजम का ये विजन था कि टूटी फूटी जमहूरियत चले पाकिस्तान में 80 साल के बाद? क्या पाकिस्तान का सन 73 के आइन में ये ख्याल था या एक्सपेक्टेशन थी या उम्मीद थी कि टूटी फूटी जमहूरियत, फुल जमहूरियत चलने का कायदे आजम की भी थिंकिंग थी, फुल जमहूरियत ऑन द लाइंस ऑफ ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम और 1973 कॉन्स्टिट्यूशन में भी? तो ये हम हर कुछ सालों के बाद टूटी फूटी जमहूरियत को क्यों एक्सेप्ट कर लेते? बिल्कुल, और जमहूरियत तो है ही नहीं। तो जमहूरियत क्या तो होती है या नहीं होती है? टूटी फूटी बीच में कोई चीज नहीं होती है। और दूसरी चीज ये है कि आपने आईपीपी पॉलिटिकल पार्टी का जिक्र किया, अलीम खान साहब की
آپ نے کہا جی بی میں تو ان کا کوئی وجود، ان کا لاہور میں وجود نہیں ہے جو ان کا بیس ہے. جہاں لاہور میں اگر وجود نہیں ہے تو جی بی میں جا کے کیسے ہو سکتا ہے؟ مطلب ایک تو یہ ایک ایسی سائنس ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ایکسپلین کرنے کی. ہمیں کوئی خدا کے لیے بتا دے کہ کیسے ممکن ہے کہ 4 سیٹیں جی پی میں آئی پی. پہلے تو وہ انہوں نے کانٹیسٹ کیا الیکشن اور بتایا گیا کہ جو بڑے اسی سے پتہ چل گیا تھا کہ یہ جو ہے کہ پیچھے سے دورے ہلائی جا رہی ہیں اور ان کو لانچ کرنے کی ضرورت ہے. اور لانچ اس لیے کرنے کی ضرورت ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ آپ کے پاس کٹھپتلی ہاتھ میں ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی نے کچھ ادھر ادھر کرنے کی ضرورت پیش کی تو ادھر آئی پی پی کو اشارہ کر دیں گے، یا پی ایم ایل این نے کچھ کرنے کی ضرورت کی جیسے ایم کیو ایم کو یوز کیا، جیسے باپ پارٹی کو یوز کیا. وہ ایم کیو ایم باپ پارٹی جس نے انیشلی عمران خان کو ووٹ دیا تھا، ووٹ آف کانفیڈنس دیا تھا جب وہ پرائم منسٹر بنے تھے، ان 2 پارٹیز نے، واحد 2 پارٹیز نے، پی ٹی آئی کے کسی بھی وہ جو ان کے ناراض ممبرز تھے ان کے ووٹ کی ضرورت نہیں پڑی تھی. ووٹ آف نو کانفیڈنس وہ 2 پارٹیز ادھر چلی گئی. اور اسی طرح سے آئی پی پی کو آپ استعمال کریں گے جیسے استعمال کرتے رہے ہیں پچھلے اتنے عرصے تک باپ پارٹی کو اور ایف کیو ایم کو. بالکل صحیح. لیکن اس میں دیکھیں صورتحال، سردار تنویر جو پہلے ایکس پرائم منسٹر تھے انہوں نے پیپلز پارٹی چھوڑی اور اس کے بعد وہ آئی پی پی کے اندر چلے گئے. سو ہر جمہوریت میں، ہر سیاسی پروسیس میں کبھی باپ پارٹی آ جائے گی، کبھی آئی پی پی آ جائے گی. تو زبیر صاحب پھر ملک کا ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ ملک میں ہم کس پروسیس کو ہم لوگ سمجھیں؟ ہماری اگلی نسل کو ہم نے کیا میسج دینا ہے کہ یہ ملک کیسے چل رہا ہے؟ پہلے تو اگلی نسل کو ہم نے میسج، اور اگلی نسل کو بھی، اور جو آج کی نسل ہے، یوتھ ہے، اس کو جو ہم نے میسج دیا ہے کہ پاکستان میں کوئی بھی چیز میرٹ پر نہیں، کوئی بھی چیز میرٹ پر نہیں. اس لیے دیر از سچ اے میجر ڈسکنیکٹ بٹوین دا رولرز اینڈ دا پیپل کہ وہ بلیو ہی نہیں کرتے. میں اس کی جس طرح وہ ابھی وہ ٹاورز لگانے کا بل آیا تھا آپ کو یاد ہوگا، جو آئی ٹی منسٹری لے کے آئی تھی، تو کہتے نہیں جی اب ہم چینج کر دیں گے اس کو، وہاں کورٹس کے تھرو اگر کوئی فیصلہ ہوگا. کورٹس میں کون بلیو کرتا ہے؟ بیوروکریسی میں کون بلیو کرتا ہے؟ کوئی بھی نہیں بلیو کرتا. سروے کروا کے دیکھ لیں، انڈیپینڈنٹ سروے، گوروں کو بلا کے سروے کروا لیں. اگر 2% سے زیادہ پاکستان کے جوڈیشل نظام، پولیس، تھانہ کچہری نظام یا بیوروکریسی کے فیصلوں پر کوئی اپنی کانفیڈنس شو کر دے، 2% سے زیادہ نہیں شو کرے. سو جب یہ کہتے ہیں نا کہ وہ وہاں موجود ہے، اس کا ہم نے وہ بیک اینڈ، تو کوئی ہم اتنا خراب میسج دے رہے، یا تو یہ نا کہ یہ سارا کنورٹ ہو جائے عوام کی بہتری کے لیے. عوام کی بہتری کے لیے تو یہ ہوتا ہے کہ جی غربت میں کمی ہو گئی، بے روزگاری میں کمی ہوگی، مہنگائی میں کمی ہوگی، انویسٹمنٹ آنا شروع ہو جائے، دبا کے ایکسپورٹس دبا کے بڑھ جائے. So none of that is happening. So I think the fact of the matter is those who are not connected، جن کے پاس کوئی سفارش ہے، کوئی ایکسس نہیں ہے قوتوں کے ساتھ، وہ تو پھر اپنا رستہ خود استعمال کریں گے اور مایوس ہو چکے ہیں اور ہوپلس سچویشن سمجھتے ہیں. پرائم منسٹر اپنی پرفارمنس کا، جو پرائم منسٹر کی ٹیم ہے، وفاقی وزراء ہیں، وہ اپنی پرفارمنس کی بہت ذکر کرتے ہیں. حکومت معاشی استحکام، ریکارڈ ٹیکس وصولیوں کی بات کرتی ہے، لیکن عوام مہنگائی، نئے ٹیکسوں، بڑھتے ہوئے یوٹیلیٹی بلوں سے پریشان ہے. حکومت کا یہ جو کلیم ٹو فیم ہے، یہ کس حد تک آپ اس کو سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ جو اکانومسٹ ہیں وہ تو بالکل اس کو ایک فیک اور شام نمبر دے رہے ہیں، جو کچھ حکومتی وزراء اور یہ سب کچھ بتا رہے ہیں. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس کو؟ لیکن حکومتی وزراء کو اگر آپ دیکھیں گے اور وزیر اعظم صاحب خود کو، تو وہ ایک چیز استعمال کرتے ہیں ٹو ڈیفینڈ اور ٹو شو کیس کہ جی معیشت کتنی ہم نے اچھی کر دی. وہ کہتے ہیں کہ جی ڈیفالٹ کے دہانے پر تھا اور ہم نے اس کو اسٹیبلٹی کی طرف لے کے چلے گئے. یہ پہلا فیز ہوتا ہے، اس کے بعد گروتھ آتا ہے. 4.25 سال اسٹیبلائزیشن نہیں ہوتی. 4.25 سال میں کچومن نکل جاتا ہے پاکستان کے عوام کا. اگر آپ 4.25 سال آپ یہ جسٹیفائی کر دیں کہ ہمیں اسٹیبلٹی کو آپ اتنا اسٹریچ نہیں کرتے. منصور میرا ایک کاؤنٹر کوشچن ہے کہ سپوز کریں کل کو نئی حکومت آتی ہے، نئی پولیٹیکل پارٹی آ جاتی ہے، لیٹس سپوز وہ اپنا اسٹیبلائزیشن پروگرام شروع کرے گی اور لوگ انتظار کریں گے کہ ابھی رکیں، گروتھ نہیں ہوئے گی، ابھی بے روزگاری میں اضافہ ہوگا، ابھی غربت میں اضافہ ہوگا، ابھی مہنگائی میں اضافہ ہوگا، ابھی انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، ابھی ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی، ابھی ٹیکسز کم نہیں ہوں گے، ابھی پاور سیکٹر کی بحالی ٹھیک نہیں ہوگی، کیونکہ ہم اسٹیبلائزیشن. واٹ ڈز اٹ ٹیک ٹو اسٹیبلائز دی اکانومی؟ آئی ایم ایف کے پاس آپ گئے، آئی ایم ایف نے آپ کو کنڈیشنز بتائیں، آپ وہ امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں پینسل پر اور کتابوں پر آپ ٹیکس چھوٹ نہیں دے سکتے. آپ کہتے ہیں جی سر ایکسیپٹڈ ہے. یہ اسٹیبلائزیشن ہے.
یہ کون سے اسٹیبلائزیشن ہوتے ہیں جس میں ایجوکیشن کو تباہ کرتے ہیں, جس میں ہیلتھ کو تباہ کرتے ہیں, جس میں ہر سیکٹر کو تباہ کرتے ہیں. بھائی آپ انویسٹمنٹ اسٹیبلائزیشن, ڈز اسٹیبلائزیشن اسٹاپ یو؟ اگر اسٹاپ کرتا ہے کہ وہ انویسٹمنٹ نہیں آتی ہے تو پرائم منسٹر نے پتہ نہیں 200 دورے کیوں کیے اور اتنے ایم او یوز کیوں سائن کیے؟ اس لیے کہتے ہیں نا کہ اس کو کنورٹ کریں گے ایکچوئل انویسٹمنٹ. دے ڈونٹ ایون نو وائی انویسٹمنٹ از ناٹ کمنگ, دے ڈونٹ ایون نو وائی ڈومیسٹک انویسٹرز آر ناٹ انویسٹنگ. ان کو سمجھ نہیں ہے کہ ایکسپورٹ, آپ خود اندازہ لگائیں 4 سال پہلے منصور 32 بلین 31.7 بلین ڈالرز ٹو بی ایگزیکٹ آپ کی ایکسپورٹس تھی. آج وہ 30 بلین ڈالر 30.13 بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. 30.1 میں تو ایگزیکٹ کر رہا ہوں, دونوں طرف کر سکتا تھا. پر آپ خود سوچیں کہ اتنی خراب پرفارمنس. اور سب سے, اور آپ نے کہا وہ باہر سے ریمیٹنسز میں ان کا کیا کام ہے؟ پاکستان کے ورکرز ہیں, وہ بھیجنے بالکل ٹھیک. تو ہمیں تو اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا بینکنگ چینل آپ نے بڑا اچھا کر دیا, بٹ آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اس لیے وہ کر رہے ہیں کہ آپ کی کریڈیبلٹی بڑھ جائے. ان کے عوام کو, ان کے جو گھر والے ہیں, ان کے جو رشتہ دار ہیں, ان کو زیادہ پیسے چاہیے, بیکاز یہاں obviously اتنی مہنگائی ہو چکی ہے, زیادہ ہے, آپ کی جو پرچیزنگ پاور اتنی ایروڈ ہو چکی ہے. اچھا ایک اور چیز زبیر صاحب, اکنامک سروے کی بات کروں میں, جو بزنس کمیونٹی ہے اس کی بات کروں, ان کے جو کنسرنز ہیں ان کی بات کروں, ایف پی سی سی آئی کی جو تنقید ہے اس کو دیکھتے ہوئے, کیا حکومت کی یہ جو معاشی پالیسیز ہیں اس پر اعتماد ہے کسی کا, یا یہ صرف اصلاحات کے خلاف آپ سمجھ گئے کہ نہیں ایک رد عمل ہے, یا لوگ واقعی اس پہ ٹرسٹ کرنا چھوڑ گئے ہیں؟ جی دیکھیں, میں جس طرح کہہ رہا تھا نا منصور, کہ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ یو ایس پریزیڈنشل ٹرم 4 سال کا ہوتا ہے, یو ایس کانگریشنل ٹرم 4 سال کا ہوتا ہے, یعنی کہ وہ سمجھا جاتا ہے کہ ایک ریزنیبلی لانگ پیریڈ ہے جس میں یو ول بی ایبل ٹو ٹرن اراؤنڈ اینڈ ڈیلیور ٹو دا پیپل. اور یو ایس کو تو پورے دنیا کو ٹرن اراؤنڈ کرنا ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے. تو 4.25 سال گزرنے کے بعد اگر آپ نہیں کوئی اچیو کر سکے, صرف سیدھے کوشچنز ہیں, تو پرائم منسٹر کو اپنی ٹیم کو بلا کے پوچھنے چاہیے کہ کیا پاکستان کا کوئی ایسا طبقہ ہے, غریب طبقہ, لوور مڈل کلاس, مڈل کلاس, جو یہ کہے کہ میں آج زیادہ خوشحال ہوں 4 سال پہلے کے مقابلے. صحیح. اینڈ دا آنسر ول بی نو. کہہ ہی نہیں سکتا, کہہ ہی نہیں سکتا. کیا ہم سب سے زیادہ ورسٹ پرفارمنگ کنٹری نہیں ہے پورے ریجن میں؟ یس وی آر. کیا ہماری گروتھ ریٹ پچھلے 4 سال کی بدترین 4 سال کے پیریڈ سے پوری تاریخ میں ہماری ہے یا نہیں ہے؟ یہ وزیر اعظم سوال پوچھ لیں. کیا ہماری انویسٹمنٹ 60 سال میں سب سے لو ہے یا نہیں؟ بالکل صحیح. کیا ہماری ایکسپورٹس بالکل برے طریقے سے پھنسی بھی نہیں ہے؟ تو آپ اگر یہ سارے غربت کا معیار آپ کا جو ہے 45%, آپ نے بائی دا وے کلیریفائی کر دوں, 8,400 روپے سے زیادہ جو کماتے ہیں وہ پاکستان کی حکومت کے لیے غریب مڈل کلاس, مطلب آپ سوچ سکتے ہیں 8,400. اچھا 8,400 آپ کسی کو پیسے نہیں دیتے ہیں. صحیح. زبیر صاحب ابھی آپ وہ غربت کی بات کر رہے تھے, 1 روپیہ 90 پیسے انہوں نے پیٹرول کی قیمت بڑھائی ہے, اور میں نے ہتھیلی پہ ڈال کے دیکھا تو 3 قطرے پیٹرول کے تھے. اتنا بڑا ریلیف دیا آپ, پھر بھی آپ کو لگ رہا ہے حکومت ریلیف نہیں دے رہی. دیکھیں وہ ریلیف زیادہ ہوتا اگر پیٹرولیم لیوی, مجھے نہیں پتا ایکچولی, آئی واز ٹریولنگ, میں آج پہنچا ہوں صبح کو, تو میرا خیال ہے کہ 12-13 روپے پیٹرولیم لیوی بڑھایا ہے. یہی تو بھائی آپ مجھے بتائیں کہ پیٹرولیم لیوی میں اور انٹرنیشنل آئل پرائسز میں کیا ریلیشن؟ دس از دا موسٹ بروٹل وے آف ٹیکسنگ پیپل. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ وہ ہے جو کہ فیڈرل پول کا حصہ بھی نہیں کنسیڈر کیا جاتا, تو صوبوں کو وہ جو ڈسبرسمنٹ ہوتی ہے NFC ایوارڈ کے تحت وہ بھی نہیں ہو سکتی اس سے. پچھلے سال یہ جو ختم ہوا جون 30 کو 1.5 ٹریلین کلیکٹ کیا تھا, اب 1.7 ٹریلین کلیکٹ کرتے ہیں, تو 260 بلین زیادہ کلیکٹ کرتے ہیں پیٹرولیم لیوی کی حد میں. تو ظاہر ہے وہ پیٹرول کا آپ کو جو بھی فائدہ ہوگا وہ پیٹرولیم لیوی کو بڑھانے سے بیلنس آف ہو جاتا ہے. تو اب ظاہر سی بات ہے اس میں ہم تو چیخ کے تھک گئے پچھلے 2-3-4 مہینے سے کہ یہ کون سے, یہ چرگا ٹیکس کون سا ہے کہ جب سب سے خراب حالت کی آپ 55 روپے پیٹرول بڑھا رہے تھے, 55 روپے ایک اس میں جھٹکے میں, جس سے انفلیشنری ایفیکٹس بھی ہونا تھا,
اس وقت بھی آپ نے پیٹرولیم لیوی بڑھا دیا. یہ کون سا IMF ہے جس کے ساتھ آپ کو ڈیل کرتے ہوئے ہاتھوں کاٹتے ہیں؟ بالکل صحیح، بالکل صحیح. محمد زبیر صاحب تھینک یو ویری مچ جی، پلیئر ہیونگ یو جی. ناظرین اسی پوری صورتحال کو پاکستان تحریک انصاف کس طرح دیکھ رہی ہے، اس پہ بات کریں گے. شفیع جان صاحب وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا پاکستان تحریک انصاف کے رہنما میرے ساتھ موجود ہیں. شفیع صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. فرمائیے گا، وزیر اعظم شہباز شریف مسلسل مذاکرات کی دعوت دے رہے ہیں، کیا پاکستان تحریک انصاف اب حکومت کو براہ راست فریق مان کر مذاکرات کے لیے تیار ہے، یا آپ کی ترجیح اب بھی کسی دوسرے فورم پر بات چیت کرنے کی ہے؟ جی سب سے پہلے آپ کا شکریہ. جہاں تک پرائم منسٹر کی مذاکرات کی بات ہے، دیکھیں اس طرح نہیں ہو سکتا. ان کو اپنے رویوں کو ترک کرنا ہوگا. یہ ان کی جو رویے ہے یہ غیر جمہوری ہے. آپ کو تحریک انصاف کو پولیٹیکل سپیس دینی پڑے گی. ان رویوں کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے. دیکھیں پرائم منسٹر سیٹس پہ آتے ہیں اور ایک جسچر دیتے ہیں، اس سے بات آگے نہیں بنے گی. دیکھیں بات اس طرح ہے کہ 3 دفعہ گوہر صاحب مذاکرات کو آگے لے کے بڑھے، لیکن ہمیشہ ڈیڈ لاک کا شکار ہوئے. اور جو ڈیڈ لاک کا شکار ہوئے وہ گورنمنٹ کی طرف سے جو ان کی رویے ہے، جو ان کی بے اختیاری ہے، اس کی وجہ سے ہوئے ہیں. ہم نے جب بھی عمران خان صاحب کی بات ان سے کی ہے، ہم نے ان کو بے اختیار پایا ہے. آپ نے ایک اور چیز دیکھی ہوگی کہ ہم نے کبھی بھی رہائی کی بات ان کے سامنے نہیں رکھی. ہم نے ہمیشہ رسائی کی بات کی ہے، ذاتی ڈاکٹر کی رسائی، بہنوں کی ملاقات، بیٹوں سے ٹیلی فون پہ بات چیت، جو ان کے بنیادی حقوق ہے ان کی بات کی گئی ہے، نیوز پیپرز کی، کتابوں کی، ٹی وی کی ایکسیس کی. یہ باتیں ہم نے ان کے سامنے رکھی ہے. جو ان کے ناحق FIRs ہیں، 64,000 ناحق FIR جو ہمارے ورکر پر کاٹے گئی ہیں، ان کی بات ہوئی ہے. ملٹری کورٹس میں جو ہمارے ورکرز ہیں، جو کورٹ لکھپت میں ہماری سیکنڈ ٹیئر شپ لیڈرشپ اس وقت موجود ہے، تو ہم نے ہمیشہ ان کی بات کی ہے. جب بھی ہم نے ان سے ان بارے میں بات کی، ہم نے ان کو بے اختیار پایا ہے. جب ایک ملک کا پرائم منسٹر ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو ٹیلی فون پہ یہ کہتا ہے کہ میں ملاقات کے لیے پوچھ کے بتاتا ہوں، تو اس سے زیادہ بے اختیاری کیا ہوگی؟ لیکن مذاکرات سے کوئی انکاری نہیں ہے، ہم بات چیت پہ یقین رکھتے ہیں. ہم ایک سیاسی جماعت ہے، لیکن اگلا فریق جس کے ساتھ کنفلکٹ ہے اس کے پاس اختیار کتنا ہے؟ یہ ایک عام ذہن کا سوال بھی ہے کہ جب 2 لوگوں کے درمیان کنفلکٹ ہوتا ہے اور جب بات جرگے کے ذریعے، بات چیت کے ذریعے آگے بڑھتی ہے، تو دونوں فریقین یہ دیکھتے ہیں کہ سامنے والے کے پاس اختیار کتنا ہے. اختیار والے کے ساتھ بات کی جاتی ہے. موجودہ 17 سیٹوں کی حکومت ہے. بالکل صحیح. شفیع صاحب اس میں ایک اور چیز فرمائیے گا، جس طرح بھی آپ ملاقاتوں کا ذکر کہہ رہے ہیں، رسائی کی بات کر رہے ہیں، عمران خان صاحب کی، بیرسٹر سیف کی، یہ جو جیل ملاقاتوں کے حوالے سے مختلف اطلاعات سامنے آ رہی ہیں، کیا پارٹی کسی نئے سیاسی حکمت عملی یا مذاکراتی فارمولے پر غور کر رہی ہے؟ کیونکہ اس کے بعد چیزیں آگے سرفیس نہیں ہوئی. ایک چیز شروع ہوتی ہے اور پھر اس کے بعد وہ ڈائی ڈاؤن ہو جاتی ہے. ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیں اس وقت تو ملاقات جس کی بھی ہو، ہم چاہتے ہیں کہ نورین بی بی کی ہو یا بیرسٹر سیف کی ہو یا پھر کسی رہنما کی یا کسی وکیل کی بھی ہو، ہم اس کو ویلکم کریں گے. ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے کسی کی بھی ملاقات ہو، عمران خان صاحب کا حال احوال سامنے آئے کہ ان کی طبیعت کیسی ہے، ان کی صحت کیسی ہے، ان کی آنکھ کیسی ہے. یہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے. لیکن یہ حکومت صرف قیاس آرائیوں پہ کام چلا رہی ہے. انہوں نے پہلے کہا کہ نورین بی بی کو اجازت ہے، نورین بی بی وہاں جاتی ہے تو ملاقات نہیں کروائی جاتی. لاسٹ ٹیوزڈے کو نورین بی بی اپنے ٹائم سے پہلے آ گئی تھی اور ہم نے خود جیل حکام کو کہہ دیا تھا کہ نورین بی بی باہر موجود ہے، آپ اندر پیغام دے دیں اور ان کی ملاقات کروائیں. وہ ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کا پیغام اندر لے کے جا رہے ہیں اور جو بھی وہاں سے پیغام آئے گا ہم آپ کو وہ کنوے کر دیں گے. ہم 9:30 بجے تک رات تک وہاں پہ بیٹھے رہے، ہمیں کوئی رپلائی بیک نہیں ملا. بیرسٹر صاحب کی بات کچھ دن چلی، کوئی ملاقات نہیں ہوئی. تو بات بڑی واضح ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے اس وقت کسی بھی رہنما کی ملاقات ہو. اس ملاقات میں عمران خان صاحب کی جو آئسولیشن ہے، کیونکہ 7 مہینوں سے عمران خان سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، ان کی آنکھ کا ایشو ہے، ان کی صحت کا ایشو ہے، جس طریقے سے ان کی بنیادی حقوق کو سلب کیا گیا ہے اس پہ بات ہو. ہم تو ویلکم کریں گے، لیکن میرے خیال میں یہ حکومت عمران خان صاحب کے بیان سے، عمران خان صاحب کی ملاقات سے بڑی خوفزدہ ہے. ٹھیک. ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا جیل ریفارمز کے اوپر ایک سیمینار ہوا جس میں چیف جسٹس بھی تھے، ریسپیکٹو چیف منسٹرز بھی تھے، سہیل آفریدی صاحب بھی وہاں پر تھے، اور سہیل آفریدی صاحب نے بڑا برملا اظہار کیا چیزوں کو لے کر، کنسٹرینٹس کو لے کر. اسی طرح برملا اظہار جو تکالیف CM پنجاب نے گزاری تھی انہوں نے بھی کیا. اس ساری سیشن کے بعد کہیں پر کوئی بات چیت شروع ہوئی ہے خان صاحب کو ملاقات کو لے کر، یا ادروائز کہ چیزوں کو تھوڑا سیٹل ڈاؤن کرنا چاہیے؟ میں کیوں پوچھ رہا ہوں کیونکہ اس سیمینار میں اس کو جو ہیڈ کر رہے تھے وہ چیف جسٹس خود تھے. دیکھیں اس سیمینار میں افریدی صاحب نے شرکت کی، باقی تینوں صوبے کے جو وزیر اعلیٰ صاحبان تھے وہ بھی وہاں پہ موجود تھے. سب سے بڑی زیادتی دیکھ لیں کہ
खैबर पख्तूनख्वा की चीफ मिनिस्टर की जो तकरीर थी वो पीटीवी ने काट दी। अब ये चीफ जस्टिस का पे भी सवाल बनता है कि आप एक कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं जिसमें आप तमाम सीएम्स को बुलाते हैं, बाकी 3 सीएम्स की तकरीर चलती है और 1 सीएम की तकरीर को सेंसर कर दिया जाता है, तो ये तो चीफ जस्टिस के इख्तियार को भी चैलेंज किया गया है। जहां तक उस कॉन्फ्रेंस की बात है, अफरीदी साहब ने जिस तरीके से इमरान खान साहब का मुकदमा वहां पे रखा, जिस तरीके से उन्होंने इमरान खान साहब की जेल में जो उस वक्त जो सहूलियात उनको नहीं मिल रही, जो उनकी बुनियादी हुकूक को सलब किया गया है, उस पर बड़ी तफसीलन बात की, वो काबिल तारीफ भी है और काबिल सताइश भी है। अगर सीएम अफरीदी साहब वहां पे मौजूद ना होते तो इमरान खान साहब का मुकदमा कौन वहां पे रखता? तो ये बड़ी मकारी के साथ झूठ बोला गया पंजाब की सीएम की तरफ से कि जी हम जेल में ये इस्लाहात कर रहे हैं, जो झूठ पे मबनी था। क्योंकि अडियाला अगर आप पंजाब की बात करें और इस्लाहात की बात करें तो फिर इस्लाहात तो अडियाला जेल से शुरू होने चाहिए, क्योंकि वहां पे 90% लोगों के लीडर को इन्होंने अगवा किया हुआ है। वो कैदी नहीं है, कैदी के भी अपने हुकूक होते हैं, ये अगवा है, ये अगवा किया हुआ है। वहां पे हमने ऐसी कोई इस्लाहात नहीं देखी, वहां पे तो मुलाकात नहीं हो रही, वहां तो बेटों से फोन पे बात नहीं हो रही, बहनें मिल नहीं सकती, जाती डॉक्टर की रसाई नहीं है। फिर इसके साथ साथ आपने ये भी देखा होगा कि हमारे 12 वर्कर्स जो पंजाब के जेलों से रिहा हुए और रिहाई के बाद वो शहीद हो गए हैं, उनको कोई ना कोई बीमारी लाहक हो जाती है। अंदर ऐसा क्या दिया जा रहा है या पानी में ऐसा क्या मिलावट की जा रही है जिससे लोगों की सेहत बिगड़ जाती है? तो ये तो पंजाब के जेलों का हाल है। हाँ, खैबर पख्तूनख्वा वाहिद सूबा है जो जेल के इस्लाहात पे काम कर रहा है, जो अरबों रुपए के फंड्स दे रहे हैं। हम नए 5 सेंट्रल जेल्स बना रहे हैं, हम 7 नए डिस्ट्रिक्ट जेल बना रहे हैं। तो सबसे आगे खैबर पख्तूनख्वा इस्लाहात के हवाले से भी है और बड़े मुदल्लल अंदाज में अफरीदी साहब ने सबके सामने जो कॉन्फ्रेंस थी वहां पे इमरान खान साहब का मुकदमा लड़ा। अच्छा शिव साहब, एक और चीज बताइएगा, ये जो करंट इस वक्त पॉलिटिकल जो लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिसमें बैरिस्टर गौहर साहब एंड ऑल दैट, जब हम बात करते हैं फवाद चौधरी साहब से, इमरान इस्माइल साहब से, इन लोगों से, वो कहते हैं कि जी आज की जो लीडरशिप है शायद वो खुद नहीं चाहती कि इमरान खान बाहर आए, इसलिए एक लीगल जो हेड्स हैं वो प्लीड ही नहीं कर सक रहे इमरान खान का केस हुकूमत के सामने, रियासत के सामने और अदालत में। के बात बड़ी वाज़ेह है कि तहरीक इंसाफ का कोई एक वर्कर या लीडर कभी भी ये नहीं चाहेगा कि इमरान खान साहब बाहर ना आए। वो हमारे लीडर हैं और सारी चीजें इमरान खान साहब के मरहून मिन्नत है। इस वक्त अगर MNAs हैं, MPAs है, हुकूमत है, सेनेटर्स हैं, ये सब इमरान खान साहब की मरहून मिन्नत है। अगर ये ख्याल है कि इमरान खान साहब का केस प्लीड नहीं किया जा रहा, तो ये तो वो लोग थे जो 2 दिन की जेल गुजार के तहरीक इंसाफ छोड़ के चले गए और सबसे ज्यादा मजे इन्होंने लोगों ने ही लिए हैं। कोई गवर्नर था तो कोई वफाकी वजीर था। तो जब सख्त टाइम आया, जब इमरान खान साहब पे सख्त टाइम आया, तो सबसे पहला छुरा जो है इन लोगों ने इमरान खान साहब की पीठ में घोंपा। अभी जो तहरीक इंसाफ है वो मेहनत कर रही है। आपने देखा होगा कि कई दफा हम इस्लामाबाद आए, कई दफा हम डी चौक आए, कई दफा हमने जल्द से जुलूस किए। अभी भी हमारी जो तैयारी है वो बिल्कुल कंप्लीट है। इख्तियार जो है वो चकजई साहब के पास है। वो जो भी फैसला करेंगे तहरीक इंसाफ उसके पीछे खड़ी होगी। अदालतों में भी रोज हम पेश हो रहे हैं, अडियाला भी हम जा रहे हैं, मुलाकात नहीं हो रही। देखिए, हमें बात ये समझनी होगी कि इमरान खान साहब इस निजाम के खिलाफ एक जिहाद लड़ रहे हैं और जितनी बड़ी आपकी स्ट्रगल होती है उतनी ज्यादा मुश्किलात होती है। जितना बड़ा आपका गोल होता है उतनी ज्यादा मुश्किलात आती है। अंदर इमरान खान साहब इस निजाम के खिलाफ डटे हुए हैं और बाहर पाकिस्तानी कौम उनके साथ डटी हुई है। ये पाकिस्तान में कहीं इलेक्शन करवाए, फॉर्म 45 इमरान खान की जीत होगी। तहरीक इंसाफ इस स्ट्रेटेजी पे काम कर रही है। हमने अंदर पैगाम भी भिजवाया। हमने ये भी कहा कि अगर आप चाहते हैं कि हम इस्लामाबाद आए, हम यहाँ पे धरना दें, हम पिंडी जाएं, हम 26 नंबर पे बैठे, जो आपका हुक्म होगा। अफरीदी साहब, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, तहरीक इंसाफ बिल्कुल तैयार है। वहां से ये पैगाम मिलता है कि आपने जो भी स्टेप लेना है आपने कंसल्ट करना है चकजई साहब से। फिर इस जमन में अफरीदी साहब की मुलाकात भी उनसे हुई है और बड़ा कैटेगोरिकली चकजई साहब ने कहा है कि जो भी फैसला होगा तहरीक के हवाले से वो मैं लूंगा और हम इस डिसिप्लिन के और इमरान खान साहब के हुक्म के ताबे हैं। वो जो भी फैसला चकजई साहब लेंगे हम उनके पीछे खड़े होंगे। बिल्कुल ठीक है। शफी जान साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का, वेरी ग्रेटफुल जी। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, पाकिस्तान की मईशत के लिए एक और तशवीशनाक इशारा सामने आया है। मुल्क की सबसे बड़ी बरामदगी सनत टेक्सटाइल सेक्टर जून 2026 में अचानक शदीद दबाव का शिकार दिखाई दे रही है। ताज़ा दादोशुमार के मुताबिक सिर्फ एक माह में पाकिस्तान की टेक्सटाइल बरामदात में 22.63% की नुमायां कमी रिकॉर्ड की गई है, जिसने हुकूमती माशी दावों, बरामदी हिकमत अमली और सनती पॉलिसी पर नए सवालात खड़े कर दिए हैं।
जून 2026 में पाकिस्तान की टेक्सटाइल बरामदात 1 अरब 28 करोड़ 20 लाख डॉलर रही, जबकि मई 2026 में यही बरामदात 1 अरब 65 करोड़ 70 लाख डॉलर थी। गुज़िश्ता साल 2025 में यही बरामदात 1 अरब 52 करोड़ 20 लाख डॉलर थी, यानी सालाना बुनियादों पर भी कमी देखी गई है। अगरचे पूरे माली साल 2025-26 में मजमूई टेक्सटाइल बरामदात 17 अरब 97 करोड़ डॉलर थी, जो गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले में सिर्फ 0.34% ज़्यादा थी। लेकिन माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान जैसी बरामदी मुल्क के लिए ये इजाफा हरगिज़ इत्मीनान बख्श नहीं। टेक्सटाइल पाकिस्तान की बरामदात, रोज़गार और ज़र मुबादला का सबसे बड़ा सतून है। ऐसे में सवाल सिर्फ एक माह की कमी का नहीं, बल्कि ये है कि क्या महंगी बिजली, गैस, बढ़ती पैदावार लागत, रिफंड्स में ताख़ीर, आलमी मंडी की सुस्त रवी और बांग्लादेश, भारत और वियतनाम जैसे ममालिक से बढ़ती हुई मुसावकत पाकिस्तान की बरामदी सलाहियत को कमज़ोर कर रही है। और अगर यही रुझान बरकरार रहा तो क्या बरामदात, ज़र मुबादला, रुपये की कदर और मजमूई माशी इस्तेकाम मज़ीद दबाव का शिकार होंगे? इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल मुझे ज्वाइन किया है चेयरमैन एप्टमा कामरान अरशद साहब ने। कामरान साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। सबसे पहले फरमाइएगा, ट्रेड समरी एक देखी जा रही है और जिस तरह पिछले साल आपकी हमारी बातचीत जब हो रही थी तो आपने कहा था दिसंबर जनवरी की जो फिगर थी इंपोर्ट की वो बिल्कुल वैसी ही है, 67-68 बिलियन डॉलर, और जिस तरह आप कह रहे थे एक्सपोर्ट वो उससे कम है, 30.13 बिलियन डॉलर। सो जो आप लोगों ने कहा था, जो आपकी उस वक्त आपने एज्यूम की थी चीज़ें एग्जैक्टली उसी तरह की है। तो हुकूमत जो दावे कर रही थी वो कहाँ गए? हुकूमत तो बहुत कुछ क्लेम कर रही थी, लेकिन ये जो ट्रेड समरी है ये तो बिल्कुल उसके बरक्स है। काजी साहब, आपको याद होगा मैंने आपके शो पे 6 महीने पहले, 4 महीने पहले एग्जैक्टली, आप वो रिकॉर्डिंग निकाल के देख रहे हैं, मैंने जनाब को ये कहा था कि सर मुझे हमारी जो एक्सपोर्ट है 30.5 से 30.75 बिलियन डॉलर पे जाते नज़र आती है और मुझे इंपोर्ट 67 से 68 बिलियन डॉलर जाते नज़र आती है। तो जैसे आपने अभी खुद फरमाया कि जो इंपोर्ट है वो 68.88 बिलियन डॉलर पे आई, एंड ऑफ माय एक्सपेक्टेशन, एंड जो एक्सपोर्ट है वो डिसअपॉइंटिंगली 30.15 बिलियन डॉलर पे आई, लोअर देन माय लोअर एंड ऑफ माय एक्सपेक्टेशन। तो सर ये ना एक बड़ा सीरियस लम्हा फिक्रिया है। आपका जो ट्रेड डेफिसिट है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का खसारा, वो 38.8 बिलियन डॉलर पे है। एंड दिस गोज टू शो कि ये इस हुकूमत का तीसरा बजट या इस करंट का 5वां बजट, जैसे मर्जी आप इसको ले लें, दे हैव फेल्ड किसी किस्म की ग्रोथ लाने में या एक्सपोर्ट बढ़ाने में। जब इन्होंने टेक ओवर किया था तब भी एक्सपोर्ट ये थी, तब एक्सपोर्ट ज्यादा थी, आज एक्सपोर्ट गिर गई है। एंड अगर इस सेटअप, इस गवर्नमेंट के 3 साल ले लें तो उसमें ये 27 बिलियन डॉलर से 32 पे जाके फिर 30.15 पे डिक्लाइन हुआ है। तो एंड इंपोर्ट आपकी अब नॉर्मली बढ़ गई है, जिसमें ठीक है पूरा ब्लेम अगर आप गवर्नमेंट को ना भी दें कि पिछले 4 महीने जो 1 मार्च से मशरक़ वस्ता की जंग थी, फिर उसकी वजह से आपकी ऑयल इंपोर्ट, आपकी लिमिटेड RLNG इंपोर्ट की प्राइसिंग आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। इवन देन आपकी जितनी एक्सपोर्ट गिरी है वो सर एक बड़ा सीरियस लम्हा फिक्रिया है। एंड गवर्नमेंट को बजाय फाइनेंस डिवीजन 6 महीने की बोनस तनख्वाहें अपने स्टाफ को दे बजट प्रेपरेशन के लिए, वो जरा इधर भी आजादो शुमार पे फोकस कर लें। अच्छा, ये बड़ा वैसे इंटरेस्टिंग है, बजट प्रेपरेशन के लिए जिस तरह इन्होंने पैसे दिए हैं, लुटाए गए हैं, ये तो बड़ी हैरानगी की बात है, लेकिन मेरे ख्याल में कोई पूछने वाला नहीं। लेकिन जरा समझाइएगा कि जून 2026 में सिर्फ 1 माह के दौरान टेक्सटाइल बरामदात में 22.63% की कमी रिकॉर्ड हुई है। बरामदात में 1.657 अरब डॉलर से कमी हुई है, 1.2 बिलियन डॉलर रह गए हैं। आपके मुताबिक इस गैर मामूली कमी की बुनियादी वजह क्या है? आलमी ऑर्डर्स में कमी आपको लग रहा है? महंगी तवानाई आज भी इशू है? खाम माल पर लागत इशू है?
शिपिंग अखराजात है या हुकूमत की ये जो पॉलिसीज हैं जिनके वो बुलंदो बाला दावे कर रहे हैं कि हम तो बहुत कुछ कर रहे हैं टेक्सटाइल के लिए, या आपको लग रहा है कि ये वो दावे हैं जिसका रिजल्ट है ये सब कुछ? काजी साहब, एक तो देखें, ये जब से ये हुर्मुज़ की जंग शुरू हुई तो एक ग्लोबल डिमांड सप्रेशन थी, ठीक, अनसर्टेनिटी थी, तो एक वो फैक्टर अपनी जगह पे कायम है, बट वो खाली सिर्फ हमारे लिए नहीं है, वो बाकी सारी दुनिया के हम साथ हैं। नंबर टू, यस देयर वाज एन इशू कि शिपिंग लाइंस इतनी नहीं आ रही थी, वो जरा वरीड थी क्योंकि कराची पोर्ट गोया के स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ से बाहर है, लेकिन फिर भी एक फियर फैक्टर की वजह से कुछ शिपिंग लाइंस कम कॉल कर रही थी। लेकिन जो तीसरा बड़ा फैक्टर है वो ग्लोबल स्लो डाउन की वजह से इंटरनेशनल बायर्स, वेदर यूरोपियन, अमेरिकन या किसी और खित्ते के, वो बड़े पिकी एंड चूजी हो गए थे, एंड वो फिर द मोस्ट कम्पेटिटिवली प्राइस सप्लायर के पास जाते हैं, जो कि हमारे मुल्क में नहीं है अनफॉर्चुनेटली। वो सारे वियतनाम में, इंडिया में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में है। बिल्कुल सही। हमारा जो काजी साहब, खित्ते की महंगी तरीन बिजली, खित्ते की महंगी तरीन गैस, खित्ते का सबसे ऊंचा इंटरेस्ट रेट एंड खित्ते की सबसे बुलंद टैक्सेशन, खित्ता ना भी लें तो आप अपने रीजनल कॉम्पिटिटर्स जिनका मैंने नाम लिया उनके साथ अगर आप ये कॉस्ट फैक्टर्स कंपेयर कर लें तो सर उस ग्राउंड्स पे ना वी आर 15 to 20% मोर एक्सपेंसिव देन द कंपटीशन। एंड उसकी अक्कास ये मैं आपके तवसत से, आपके प्लेटफॉर्म के तवसत से पिछले 9 महीने, 1 साल से बार बार सेम चीज रिपीट कर रहा हूँ, और अब उसकी अक्कासी आपने नंबर्स में देख ली है जो साल के एंड पे आए हैं। मेरी एक्चुअली समझ से बाहर है कि इकोनॉमिक सर्वे में आप ग्रोथ शो कर रहे हैं कि एक्चुअली इकोनॉमी ग्रो हुई है, लेकिन ऑन द अदर हैंड सिर्फ जो चीज ग्रो हुई है वो आपका ट्रेड डेफिसिट और आपकी एक्सपोर्ट्स तो श्रिंक कर गए हैं। तो आप ग्रो क्या हुआ है? मुझे मेरी समझ से बाहर है सिवाय इंपोर्ट्स के एंड टैक्सेशन के और क्या चीज ग्रो हुई है? बिल्कुल सही। जिस तरह अभी आप फरमा रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ हमारे हाई हैं, गैस टैरिफ हों, क्रॉस सब्सिडीज हों, टैक्सेस हों, दीगर पैदावारी अखराजात जो हैं वो पाकिस्तान के ज़्यादा हैं। पाकिस्तान का जब हम मुकाबला करते हैं बांग्लादेश, भारत, वियतनाम, चीन से, तो हमारी लागत में काफ़ी फ़र्क है। क्या आपको तो और मुझे ये चीज़ समझ आती है, क्या इस फ़र्क की वजह से पाकिस्तान अरबों डॉलर के बरामदगी ऑर्डर्स खो रहा है? ये चीज़ हुकूमत वक्त के लिए समझना क्यों मुश्किल है? सर, ये हुकूमत वक्त के लिए समझना इसलिए मुश्किल है क्योंकि इनकी प्रायोरिटी नहीं है इंडस्ट्रियल ग्रोथ, कॉम्पिटिटिवनेस को रिस्टोर करना, एक्सपोर्ट को बढ़ाना। अगर इनकी ये प्रायोरिटी होती या ये इनकी शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म गोल होता तो आप उस हवाले से कुछ मेजर्स देखते, कुछ इंसेंटिव्स देखते बजट में, या गवर्नमेंट उन चीज़ों को इंसेंटिवाइज करती। ठीक, चूंकि ये उस चीज़ को प्रायोरिटाइज नहीं कर रहे, ये अपनी PSDP एक्सपेंडिचर्स में, अपनी फजूल ओवर ब्लोटेड साइज ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट में लगे हुए हैं, अननेसेसरी एक्सपेंसेस में लगे हुए हैं, ग्रोथ को ये चांस नहीं दे रहे। अगर आपने ग्रो करना है तो आपको इंडस्ट्री को एंड इकोनॉमिक ग्रोथ को इंसेंटिवाइज करना है, उसको स्टिमुलेट करना है। उसको स्टिमुलेट करने के लिए गवर्नमेंट को किसी ना किसी मद में अपने खर्चे और अखराजात काटने हैं, वो ये गवर्नमेंट का तैयार नहीं है, तो नतीजा आपके सामने है सर। जब आप बात करते हैं गिव ग्रोथ अ चांस, ये अक्सर आपसे मैंने ये सुना है ये वर्ड जब आप कहते हैं टेक्सटाइल को लेकर, तो इंटरनेशनल मार्केट, कॉटन प्राइसेस को आप ले लें, फ्रेट कॉस्ट को ले लें, एक्सचेंज रेट को ले लें, इंटरेस्ट रेट को ले लें, जो ग्राफिकल पोजीशंस हैं, जो वहाँ पर एक टेंशन है, वो भी अवामिल को आप एडअप कर लें। इसमें पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए इस वक्त जो चैलेंजेस हैं, बारहा इसका इजहार किया गया है हुकूमत से। हुकूमत, वफाकी वुज़रा हो, बाकी के लोग हों, उन्होंने वादे भी किए, लेकिन हिकमत अमली हुकूमत की नज़र नहीं आती। सो इससे मतलब ये है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री को हुकूमत मेंटली तौर पे तैयार है खुदाफिज कहने के लिए। प्लीज़ करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। काफ़ी हद तक आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। हुकूमत वादे कर लेती है, यकीन दहानी दे देती है, एंड हुकूमत सुन भी लेती है। मैं मतलब आउटराइट ये नहीं कह रहा कि सुनती नहीं है, सुन लेती है, लेकिन सर वो सुनने के बाद
وعدے کرنے کے بعد وہ وعدہ ہی کیا جو وفا نہ ہو اگر آپ نے ڈیلیور نہیں کرنا. پلس جو آپ وعدے کریں اٹ ہیز ٹو ٹرانسلیٹ انٹو نمبرز. اگر آپ نے کوئی چیز ہمیں دی ہو جو ہم آپ سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں تو ہماری طرف سے وہ پرفارمنس نمبرز میں شو ہونا چاہیے. انفارچونیٹلی وہ پرفارمنس نمبرز تو شو نہیں ہو رہے. وہ الٹا آپ کی ایکسپورٹ جو ہے 31.9 بلین سے گر کے 30.15 پہ آ گیا, یعنی کہ آلموسٹ $2 بلین پلس آپ کی ایکسپورٹ گر گئی ہے. تو خالی اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں اس میں صرف ایک ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے جس نے اپنی ایکسپورٹ مینٹین کی ہے سیم ایز لاسٹ ایئر. باقی آپ کی ساری تمام ایکسپورٹس گری ہیں. بالکل صحیح. صرف ایک اتنی بڑی ہے, باقی ٹیکسٹائل بڑی ہے. شکر کریں کہ ٹیکسٹائل نے اپنے آپ کو مینٹین کیا ہے, آئی ٹی بڑی ہے. باقی ساری آپ کی ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹریز کی ایکسپورٹ گری ہے. تو اتنے ہائی اسٹرکچر کے باوجود ٹیکسٹائل نے اگر اپنی ایکسپورٹ مینٹین کی تو ہم ان سے کیا مانگ رہے ہیں؟ ہم ان سے کوئی اب نارمل چیز, کوئی سبسڈی کچھ نہیں مانگ رہے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں ہمیں ایک لیول پلینگ فیلڈ دی جائے تاکہ ہم یہ مزید ایکسپورٹس کو $18 بلین ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ کو $7 بلین سے بڑھا کے $25 بلین پہ لے کے جائیں. اینڈ 25 پہ اگر جاتی ہے تو آپ دیکھیں اتنا تو آپ کا سائز آف IMF پیکج ہے. بالکل صحیح. لیکن کامران صاحب اس میں ایک اور چیز ہے. ابھی جب ہم بات کرتے ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ کی, انٹرنیشنل بائر کی, تو اب انٹرنیشنل بائر صرف کم قیمت نہیں, وہ آپ سے کوالٹی مانگ رہا ہے, وہ آپ سے کمپلائنس مانگ رہا ہے, وہ آپ سے سسٹینیبلٹی مانگ رہا ہے, وہ آپ سے گرین مینوفیکچرنگ مانگ رہا ہے, اور بر وقت سپلائی کو ترجیح دے رہے ہیں. جبکہ دنیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی اگر میں بات کروں اس کی طرف جا رہی ہے, آٹومیشن کی طرف جا رہی ہے, ٹیکنیکل ٹیکسٹائلز کی طرف جا رہی ہے, سمارٹ فیبرک کی طرف جا رہی ہے, ویلیو ایڈڈ سروسز کی طرف جا رہی ہے. پاکستان اس دوڑ میں کہاں کھڑا ہے؟ اور جس صورتحال سے ہم پچھلے 1 سال سے آپ اور میں بات کر رہے ہیں اس میں تو میرے خیال میں حکومت بودر ہی نہیں ہو رہی اس چیز کو لے کر کہ ہمارا فوکس کہیں نہ کہیں اس انڈسٹری کی طرف ہونا چاہیے. قاضی صاحب جو آپ نے یہ ساری باتیں کی, سسٹینیبلٹی, کاربن نیٹ زیرو بائی 2030, کمپلائنسز, نیو فیبرکس, اسمارٹ فیبرکس, ٹیکنیکل فیبرکس, ہمارے جتنے تمام ایکسپورٹر ہیں وہ اسی ڈائریکشن میں چل رہے ہیں. ڈسپائٹ سو مینی لمیٹیشنز اینڈ ریزرویشنز وہ اسی ڈائریکشن میں چل رہے ہیں. انفارچونیٹلی ایک جو ہمیں بزنس فرینڈلی ماحول چاہیے وہ گورنمنٹ نے پیدا کرنا ہے. وہ انفارچونیٹلی فرینڈلی ماحول ہے نہیں. آلموسٹ 29% آپ کا ٹیکس ہے, 10% اس پہ سپر ٹیکس ہے. ٹھیک ہے, سپر ٹیکس میں کچھ کمی بجٹ میں اناؤنس ہوئی ہے کہ 50 کروڑ ڈکلیئر کرے گا, پہ سپر ٹیکس ایگزیمپٹ ہوگا, 50 کروڑ سے اوپر والے پہ 0 یا 8% ہوگا. لیکن اس کے باوجود اس کا پرپس کچھ اور تھا, اینڈ گورنمنٹ نے زبردستی بزنس سے, انڈسٹری سے اس کو ایکسٹریکٹ کر لیا. اس کے اوپر آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے اوپر ایڈوانس ٹیکس, ڈیڈکشن ایٹ سورس, ٹرن اوور ٹیکس, پھر اس کے اوپر EOBI, سوشل سیکیورٹی, ورکر ویلفیئر فنڈ, ورکر پروفٹ پارٹیسپیشن فنڈ, اور کتنی ساری, پنجاب انفراسٹرکچر سیس, سندھ انفراسٹرکچر سیس, کتنی اور دیگر لیویز, کیپٹیو پاور لیوی, فلانی سیس. یہ سارا اس کو ٹوٹل کر کے 55 to 62% تو ٹیکس بن جاتا ہے. تو گورنمنٹ ٹیکس پیئر نہیں ہو تو رادر بزنس پارٹنر بن چکی ہے ہماری. تو اس ماحول اچھا کام کرنا وہ کرنا بڑا مشکل. ٹھیک. اچھا ایک اور لاسٹ چیز بتائیے گا, پرائم منسٹر بڑا مل رہے ہیں, ہم نے دیکھا کل ٹرکی کے بھی بزنس مینوں کو مل رہے تھے. مجھے سمجھائیے گا وہ ان کو مل کر, یا جب پوری کابینہ ملتی ہے, یا جب بزنس کمیونٹی ملتی ہے, اور ان ساری ملاقاتوں کے بعد بڑا ٹی وی کے اندر دکھایا جاتا ہے, میڈیا کوریج ہوتی ہے, جب کوئی چیز مٹیریلائز نہیں ہو رہی تو پھر ان ملاقاتوں کا مقصد کیا ہے؟ کیا صرف دنیا کو بتانا ہے, پاکستان کی عوام کو بتانا ہے کہ دیکھیں ہم کن کن لوگوں کو مل رہے ہیں؟ پازیٹیو آپٹکس مینٹین کرنا اینڈ شو کرنا کہ فارن انویسٹمنٹ آ رہی ہے. اگین نمبرز ڈونٹ لائی, نمبرز آپ کے فارن انویسٹمنٹ آئی ہے کتنی نہیں آئی, آپ جو مرضی کر لیں, جب تک آپ ایک بزنس فرینڈلی اور بزنس سیوی اینڈ کاسٹ کمپیٹیٹیو انوائرمنٹ نہیں بنائیں گے, انفارچونیٹلی یہاں سے کوئی باہر سے آ کے انویسٹ نہیں کرے گا. جب آپ کے اپنے انویسٹ کرنے کے لیے ریڈی نہیں ہے تو پھر کیا الٹا پیسوں میں جائے گا. اور پچھلے 5 سالوں میں
bank deposits have grown from 30 to 37 trillion rupees. اب قوم کو سودی بنا رہے ہیں تاکہ وہ کام نہ کرے, رسک نہ لے, آف انٹرپرنوریل ٹیلنٹ اپنا نہ ڈپلوائے کرے, وہ چپ چاپ گھر میں رسک فری انکم کھائے. یہ آپ کر رہے ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. کامران ریڈسر صاحب تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. ناظرین بالکل امپورٹنٹ, بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ لوکل جو آپ کا انویسٹر ہے, جو بزنس مین ہے, آپ اس کو اپرچونٹی دے نہیں رہے اور آپ جا کے باتیں کر رہے ہیں پوری دنیا کے ساتھ کہ جی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے. سو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اگر آپ کا بزنس مین, آپ کی بزنس کمیونٹی, آپ کا ایکسپورٹ کی جو ایک پوری مارکیٹ ہے وہ اس پریشر میں ہے کہ اب وہ آپ ان کو کوئی لیوے ہی نہیں دے رہے واٹس ایور, تو آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہیں کہ کس طرح چیزیں چلیں گی؟ تو پھر جو اکانومسٹ کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ ایک امپورٹ اکانومی ہے, تو بالکل ٹھیک کہتے ہیں, اس میں ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ اگر حکومت صرف وعدے کر سکتی ہے اور کسی چیز کو اینڈ ریزلٹ نہیں دے سکتی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی ناظرین, بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی ایک بار پھر بین الاقوامی اعزازات کے حوالے سے ایک نئی بحث کے مرکز میں ہیں, لیکن اس بار سوال خود اعزازات کی ساکھ, ان کے اجراء کے طریقہ کار اور ان کی سفارتی پس منظر پر اٹھ رہا ہے. برطانوی اخبار دی گارڈین کی ایک تفصیلی رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ مودی کو مختلف ممالک کی جانب سے دیے جانے والے متعدد غیر ملکی اعزازات میں غیر معمولی مماثلتیں موجود ہیں. رپورٹ کے مطابق بعض اعزازات مودی کے سرکاری دوروں سے صرف چند روز قبل متعارف کرائے گئے, جبکہ کئی ایسے اعزازات بھی ہیں جنہیں وہ پہلے یا اب تک واحد وصول کنندہ ہیں. یہی وجہ ہے کہ اب سوال صرف اعزازات کا نہیں بلکہ ان کی شفافیت, ان کی ساکھ اور مقصد کا بھی ہے. رپورٹ میں خاص طور پر سیشلز کے دا گارڈین آف دا بلو ہورائزن ایوارڈ کا ذکر ہے, جس کے بارے میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ مودی کی آمد سے صرف 3 روز قبل متعارف کرایا گیا. مزید یہ کہ ابتدائی سرٹیفکیٹ میں ریپبلک اور سیشلز جیسے الفاظ کی املاء کی غلطیاں سامنے آئی ہیں, جس کے بعد مصنوعی ذہانت AI کی مدد سے دستاویز تیار کیے جانے کے خدشات بھی ظاہر کیے گئے ہیں. تاہم سیشلز کی حکومت نے ان الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ سامنے آنے والا سرٹیفکیٹ صرف ایک ورکنگ ڈرافٹ تھا, جبکہ بعد میں باقاعدہ منظور شدہ اصل سرٹیفکیٹ نریندر مودی کو جاری کیا گیا. دا گارڈین نے اپنی رپورٹ میں اسرائیلی پارلیمنٹ کے دا میڈل آف دا نیسٹ, فلپ کوٹلر پریزیڈنشل ایوارڈ اور گزشتہ سال کے دوران ایتھوپیا, ٹرینیڈاڈ اینڈ ٹوباگو سمیت مختلف ممالک سے ملنے والے اعزازات کا بھی حوالہ دیا ہے, جہاں بعض مواقع پر نریندر مودی پہلے غیر ملکی یا واحد وصول کنندہ قرار پائے. ادھر پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی اس رپورٹ کے حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر اعزازات دوروں سے چند روز قبل تخلیق کیے گئے سرٹیفکیٹس میں واضح املاء کی غلطیاں موجود تھیں اور ان کی تیاری پر سوالات اٹھ رہے ہیں, تو یہ مصنوعی مقبولیت پیدا کرنے کی کوشش کا تاثر دے رہی ہے. دوسری جانب بھارتیہ جنتا پارٹی ان اعزازات کو بھارت کی بڑھتی ہوئی عالمی اہمیت, فعال سفارتکاری اور نریندر مودی کی عالمی قیادت کا اعتراف قرار دے رہی ہے, جبکہ کانگریس سمیت اپوزیشن جماعتیں انہیں سیاسی تشہیر اور شخصیت پرستی کا حصہ قرار دے رہی ہے. اب اصل سوال یہ ہے کہ کیا یہ واقعی عالمی اعتراف کی علامت یا جدید دور میں سافٹ پاور, اسٹریٹجک کمیونیکیشن, پرسیپشن مینجمنٹ اور سیاسی برانڈنگ کی ایک منظم حکمت عملی ہے؟ اور اگر عالمی میڈیا خود ایسے سوالات اٹھا رہا ہے تو کیا اس کے اثرات صرف نریندر مودی تک محدود رہیں گی یا بھارت کی عالمی ساکھ, سفارتی اعتبار اور جنوبی ایشیا میں اس کے بڑے بیانیے پر بھی پڑھ سکتے ہیں؟ اس تمام تر صورتحال پہ بات کرنے کے لیے I'm very grateful مجھے جوائن کیا ہے ڈاکٹر مریم فاطمہ نے. آپ انٹرنیشنل ریلیشنز کی ایکسپرٹ ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے ٹائم دینے کا. فرمائیے گا, دی گارڈین رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ بعض اعزازات مودی کے سرکاری دوروں سے چند روز قبل متعارف کرائے گئے اور بعض کے وہ پہلے یا واحد وصول کنندہ ہیں. کیا یہ محض اتفاق ہے یا جدید سفارتکاری میں امیج انجینئرنگ جس کی لوگ بات کر رہے ہیں اور اسٹریٹجک برانڈنگ کی ایک منظم شکل؟ کیسے دیکھ رہی ہیں آپ اس کو؟
جی بہت شکریہ، آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں مدعو کیا. سب سے پہلے تو جو آپ نے ابھی ایک برانڈ انجینئرنگ اور ساتھ ہی امیج انجینئرنگ کی بات کی، میں اس کی ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں کہ اسرائیل کے دورے کے اوپر جو ان کی میسج ہے، ان کی پارلیمنٹ ہے، انہوں نے ایک پہلا ایسا اعزاز جو تھا مودی صاحب کے لیے، میرا خیال ہے اس کو انہوں نے انوینٹ اور کریٹ کیا تاکہ وہ صرف اور صرف مودی صاحب کو وہ اعزاز سے نواز سکیں اور ان کو یہ فیلنگ آئے، یا وہ دنیا کے سامنے یا وہ اپنی جو انڈیا کی ڈومیسٹک آڈینسز ہیں ان کے سامنے اپنا ایک امیج اور ایک فساد کریٹ کر سکیں that they are doing some wonderful diplomatic overtures in the world. تو یہ ایکچولی بیسیکلی اٹ از اے فارم آف ڈپلومسی، اور اس ڈپلومسی کے تحت آپ نے دیکھا ہوگا کہ مڈل ایسٹرن کنٹریز نے مودی صاحب کو بہت سارے پیس ایوارڈز اور اس طرح کے کچھ سال پہلے نوازے تھے، لیکن میرا خیال ہے کہ ایونچولی اوور دا کورس آف ٹائم اس سب کو ڈیبنک، جو یہ سب ہے یہ فساد ڈیبنک ہو جاتا ہے، بیکاز آن گراؤنڈ ریالٹی جو ہے وہ کچھ اور ہے. اور یہ جو ایک ڈپلومیٹک انجینئرنگ ہوتی ہے، ڈپلومیٹک اوورچر سے پوسچرنگ ہوتی ہے، جس میں خاص قسم کے ایوارڈز کی کریشن ہوتی ہے ایک خاص ہستی کے لیے، تو جو میں پہلے کہ مودی صاحب جو ہے ان کی جو ٹیم ہے جو ان کے بیک چینلز پہ کام کر رہی ہوتی ہے، وہ اکثر کسی بھی ملک کے ان کے دورے سے پہلے اس ملک کے لوگوں سے مل کے جدھر وہ جانا چاہ رہے ہوتے ہیں اس ہوسٹ کنٹری میں، وہاں پر وہ یہ آئیڈیا فلوٹ کرتے ہیں کہ there should be some award which should be specifically developed for پرائم منسٹر مودی صاحب، تاکہ انڈیا کے عوام کو اور دنیا کو یہ پتہ چل سکے کہ یہ ایک انکریڈیبل انڈیا ہے جس کی بہت بہترین ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ ہے، جو دنیا سے بہت ویل کنیکٹڈ ہے. بٹ آن ریالٹی آن گراؤنڈ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں اسٹریٹجک اٹانومی ایکسرسائز کرتے کرتے انڈیا شدید آئسولیشن کا شکار ہے. دوسری بات یہ کہ جب ہم انڈیا کو دیکھتے ہیں کہ انڈیا کی آن گراؤنڈ ریالٹیز جو ہے they are pretty different than what he depicts in front of the world. Minority rights کی بہت زیادہ وائلیشنز ہیں انڈیا کے اندر، بہت زیادہ ایک پولرائزیشن ہے، ڈویژن ہے. اس کے علاوہ میں اس کو ایک ڈیموکریٹک آٹوکریسی کی بات کروں گی کہ جہاں پہ انہوں نے ایک سیمبلنس آف ڈیموکریسی دیا ہوا ہے، لیکن انٹرنلی ایک RSS کی آئیڈیالوجی نے پورے ملک کو گرپ کیا ہوا ہے. سو آئی تھنک دیٹ انڈیا کے جو انڈیکیٹرز ہیں، جو ان کا ایک کلچر ہے، سوشل کلچر ہے، وہ ایک ڈاؤن دا ڈرین گیا ہوا ہے. اور یہ جو سارے ڈیولپ کیے جاتے ہیں اسپیشل قسم کے ایوارڈز، ان کے لیے they cannot eventually whitewash the ugly realities that are existing within India. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز بتائیے گا، اگر ہم کریڈیبلٹی کی بات کریں تو سیشلز کے گارڈین آف دا بلو ہورائزن ایوارڈ، اس کے ورکنگ ڈرافٹ، املا کی غلطیاں، AI کی تیاری میں خدشات اور اس تنازع کو مزید بڑھا دیا اس پوری سچویشن کو. بین الاقوامی سفارتکاری میں اس نوعیت کی خامیوں کو کتنی سنجیدگی سے لیا جاتا ہے، اور کیا اس سے اعزاز دینے والے ملک کی بھی کریڈیبلٹی متاثر ہوتی ہے؟ جی بہت شکریہ کہ آپ نے بہت پرٹیکولر پن پوائنٹ انسیڈنٹ کی طرف اشارہ کیا، جو کہ میرے لیے تھوڑا سا ridiculous بھی ہے اور تھوڑا سا مجھے یہ فنی بھی لگتا ہے، کیونکہ the moment you were just saying it مجھے I couldn't hold my smile. Basically میں نے آپ سے کہا کہ جب بھی کہیں مودی صاحب کسی ملک میں تشریف آوری کر رہے ہوتے ہیں تو اس سے پہلے ان کی ایک ٹیم ہے جو کہ اس ملک کے جو عمائدین ہیں، جو ان کی لیڈرشپ ہے، ان کے سامنے یہ پروپوزل دیتی ہے کہ وہ کچھ خاص قسم کا ایک آنر جو ہے وہ یا ایوارڈ مودی صاحب کے لیے تیار کریں. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ جو گارڈین آف آنر یہ جو کہ سیشنز کی گورنمنٹ دیتی ہے، جس میں ان کو جو سرٹیفکیٹ اور جو اس کے اوپر جو لکھائی ہے وہ ساری کی ساری املا کی غلطیاں ہیں، اس سے نظر آتا ہے کہ دیٹ سیشنز واز ناٹ ریڈی ٹو گیو دس ایوارڈ ٹو پرائم منسٹر مودی. انہوں نے ایک آفٹر تھاٹ کے طور پر ایک جلدی میں، اٹ واز ناٹ اے ویل تھاٹ آؤٹ ایوارڈ دیٹ واز to be given to him as per plan، یا وہ ان کی کسی پالیسی کا حصہ نہیں تھا. جب آپ کسی سے زبردستی ایوارڈ وصول کرنا چاہتے ہیں اور ان کے دماغوں میں ڈالتے ہیں اور وہ تیار نہیں ہوں گے، تو اس میں اسی قسم کے جو ہے فنی اور ریڈیکولس آؤٹ کمز نکلیں گے، جو کہ سیشلز کی گورنمنٹ کی طرف سے جو ان کو ایوارڈ دیا گیا اس کی صورت میں نکلیں. The bottom line is کہ سیشلز بہت زیادہ closely aligned رہا ہے with India over the decades. وہاں پر بہت انویسٹمنٹ ہے، بہت بڑی انڈین ڈائسپورا پارٹیشن سے بھی پہلے کی آباد ہے، وہاں کی گورنمنٹ کے ساتھ تعلقات ہے. اب پرائم منسٹر مودی صاحب کے لیے جو یہ ایوارڈ ہے، یہ ایک بہت جلد بازی میں کیا گیا ایک اقدام ہے. اور ظاہر ڈپلومیٹکلی اگر ہم اس کو دیکھیں یا اس کا ہم جو امپیکٹ دیکھ رہے ہیں، وہ بجائے سے کہ کوئی ہمیں سیریس قسم کے اس کے آؤٹ کمز نظر آئے، بیسیکلی اٹ واز مور آف اے لافنگ اسٹاک ایٹ دا انٹرنیشنل لیول، اور اس کو ظاہر ہے اتنا سیریسلی نہیں لیا جا سکتا. لیکن the thing is اس سے یہ سمجھ میں آ گئی کہ جو انڈیا کا جو ایک نیریٹو ہے، it is never
जेन्युइन, ये क्राफ्ट किया जाता है। साथ ही इंडिया के अंदर से जो आवाम निकलती है डायस्पोरा के फॉर्म में, और वो दूसरे मुख्तलिफ ममालिक की यूनिवर्सिटीज में एडमिशन ले रही होती है, जॉब सीख कर रही होती है, उनकी जो डिग्रीज की अटेस्टेशन है और जो डिग्रीज की वैलिडिटी और वेरिफिकेशन है, उसका सिस्टम बहुत फॉल्टी है। और अब पूरी दुनिया के सामने ये भी मिथ जो है कि इंडिया की जो क्वालिटी एजुकेशनल सिस्टम है वो भी डिबंक हो गई है, दैट दे आर मोस्टली रिलाइंग ऑन फेक डिग्रीज। और साथ ही साथ मैं आपको इसका एक छोटी सी और एग्जांपल दे दूं कि आपने तो अवार्ड की बात की, मैं थोड़ा सा इसको एक और तरफ से लेके जाती हूँ कि जब ये पाकिस्तान के खिलाफ नैरेटिवाइजेशन करते हैं, लॉबिंग करते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ एक रेटरिक क्रिएट करते हैं और उसको लिंक करते हैं बाहर मुल्क के प्रोफेसर्स के साथ और एकेडमिक्स और स्कॉलर्स के साथ, तो अक्सर मैंने नोट किया है कि ऐसे स्कॉलर्स का नाम देते हैं जो कि फौत शुदा होते हैं। और इसके ऊपर आप प्रॉपर रिसर्च भी कर सकते हैं, EU डिसइंफो लैब की रिपोर्ट्स भी हैं कि ये एक बहुत बड़ा एक फेक नेटवर्क है जो कि इंडिया ने क्रिएट किया हुआ है, जो कि इन पाकिस्तान के खिलाफ लिंकाइयां करता है, UN के फोरम से भेजता है, पर वो ऐसे प्रोफेसर्स के नाम से हो रहे होते हैं जो कि इस दुनिया में मौजूद ही नहीं है, वो फौत हो चुके हैं। अच्छा, इसमें डॉक्टर साहब दिस इज अ नॉर्मल थिंग फॉर इंडियंस टू डू। ठीक, डॉक्टर साहब एक और चीज, इंडिया का जो एक इंटरनेशनल नैरेटिव जो हिंदुस्तान फैला रहा है, गुज़िश्ता एक दहाई से खुद को ग्लोबल साउथ की क़यादत और उभरती हुई आलमी ताकत के तौर पर पेश कर रहा है, क्या ये तनाज़ा उसके सॉफ्ट पावर और आलमी सफारती बयानिए के लिए हकीकतन आपको लगता है एक धचका बन सकता है जो इस वक्त चीज़ें सरफेस हो रही हैं, या इवेंचुअली जो दुनिया समझ रही है हिंदुस्तान के उस हिंदुत्वा माइंडसेट को? जी, ये आपने ना ये जो आपने सवाल पूछा, मैं थोड़ा सा ना इसको मल्टी लेयर्ड किस्म का इसका रिस्पॉन्स दूंगी। जी, जो इंडिया की जो क्रेडिबिलिटी की कमी है, इंडिया के जो अंदर जिस वक्त माइनॉरिटी राइट्स की वायलेशंस हो रही हैं, जो उसके अंदर स्लम्स हैं, पॉवर्टी है, इंडिया के अंदर जो एक शदीद लैक ऑफ सोफिस्टिकेशन है एज अ कल्चर, जहाँ पे उन्होंने ऑक्यूपाइड टेरिटरीज के अंदर जुल्म और ऑपरेशन का एक बाजार गर्म किया हुआ है, 7 सिस्टर स्टेट्स में, उनके सदर्न इंडिया में, और उनकी डेमोक्रेटिक जो वैल्यू सिस्टम्स हैं उनकी खराबी, और उनके जो कि उनका इकोनॉमी है, जो उन्होंने एक फेक इकोनॉमी का अपना एक सेम्बलेंस क्रिएट किया हुआ है दुनिया के सामने, जो चंद उनके अमीर तरीन लोग हैं उनको वो उसकी दौलत को सबके ऊपर डिवाइड करके दुनिया के सामने एक फार्मूला के तहत पेश करते हैं और अपने GDP इसको दिखाते हैं। तो मैं आपको ये कहना चाह रही हूँ कि ये जो सारा प्रोसेस है, द वर्ल्ड इज वेल अवेयर ऑफ इट एंड इट वाज ऑलवेज अवेयर, but there was one thing that India had tried to develop in front of these Western powers, and that was a reputation for itself of that of a net security provider in this region. India ने खुद को चाइना को कंटेन करने के लिए एक emerging power के तौर पर दुनिया को जो है मुतारिफ कराया और उनसे बहुत सारे concessions लिए, जिसकी वजह से दुनिया संगीन किस्म की माइनॉरिटी राइट्स की खिलाफ वर्जियों पर भी खामोश रही, और यहाँ तक कि पूरी दुनिया इस वक्त न्यूक्लियर प्रोग्राम के ईरान के पीछे पड़ी हुई है, और बहुत सारे जिस तरह पाकिस्तान है और बहुत सारे और ममालिक के ऊपर बात करती है, लेकिन इंडिया के अंदर न्यूक्लियर फिसल मटेरियल जो है वो ब्लैक मार्केट में नॉर्मली बेचा जाता है, जो कि कभी कभी पुलिस और नॉर्मल जो इनकी आम लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं वो पकड़ रही होती हैं। तो इंडिया बेसिकली एक थियोटिक सोसाइटी है, लेकिन दुनिया ने नजरें इसलिए बंद की हुई थी, यहाँ तक कि उनको रशिया से ऑयल भी खरीदने का मौका दिए रखा इन्होंने, क्योंकि इंडिया ने दुनिया को अपने आप को चाइना को कंटेन करने के लिए इस पूरे खित्ते में नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर के तौर पर मनवाया हुआ था। तो जब पाकिस्तान के साथ मौका हक हुआ लास्ट ईयर, तो दुनिया के सामने वो जो मिथ और फसाड था वो डिबंक हो गया कि अगर इंडिया चाइना को नहीं पाकिस्तान को नहीं कर सकता तो चाइना को, तो चाइना तो अभी बहुत बड़ी गेम है। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर मरियम फातिमा साहिबा, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का जी, वेरी ग्रेटफुल। इसके साथ ही मुझे मंसूर आजम काजी को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।